अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स। हम डिस्कस कर रहे थे मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन इन फ्रॉम द प्रीवियस टू सेशंस। प्रीवियसली जो हमने डिस्कस किया था, हम ऑब्जेक्टिव पे जाएंगे तो वी डिस्कस इन डिटेल अबाउट द टाइप्स ऑफ एमसीक्यूज। डिफरेंट टाइप्स हमने डिस्कस की हैं, आर टाइप है, एक्सटेंडेड टाइप है। तो इसमें हमने उसकी कुछ एनाटॉमी पर डिस्कस की। जितने भी टाइप्स हमने डिस्कस की तो उन सब की हमने एग्जाम्पल्स के साथ जो है और हमने उसकी एनाटॉमी डिस्कस की थी। हमने टेक्स्ट एनरिच हमने बात की थी, जो कंटेक्स्ट रिच है कंटेक्स्ट फ्री की बात की थी, इलस्ट्रेशन के साथ जो एमसीक्यूज को क्या कहेंगे किस तरह। तो ये हमारा प्रीवियस जो दो सेशंस थी, दैट वाज आर अबाउट the different types of MCQs as well as the anatomy of the MCQs. In today's sessions, we will discuss the pathologies of MCQs, in which we will discuss two main categories. That what are the two broad categories of the different pathologies of MCQs, and then how we can solve and how we can manage these pathologies of the MCQs. In the next session today, we will discuss about the common flaws of the MCQs, और उस फ्राज के साथ साथ हर एक कॉमन जो मिस्टेक होती हैं, जो गलती होती है, फ्लॉ होती हैं, उस फ्लॉज के साथ हम एक एग्जांपल भी देंगे और उस एग्जांपल में हम आइडेंटिफाई करेंगे कि यहाँ पे प्रॉब्लम वो कौन सी गलती है जो यहाँ पर हुई है। और फिर एट द एंड जो है हम थोड़ा सा डिस्कस करेंगे कि वेल स्ट्रक्चर एमसीक्यू जो है किस तरह बनाते हैं। तो ये तमाम जो है दैट विल बी द एंड ऑफ आवर सेशन व्हिच विल बी द मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन। सो लेट्स गो टुवर्ड्स आवर मेन टॉपिक टुडे जो हम डिस्कस करेंगे, व्हिच विल बी द, ये ऑलरेडी हम प्रीवियस सेशन में हम कर चुके थे। सो हम जाएंगे टुवर्ड्स द pathologies of the MCQs. सही। The pathology of MCQ, they can be divided into two broad categorization. One is known as the content under presentation, the other is the construct irrelevance variance. The under representation, which is also shortly known as the CU, that simply mean कि जो स्टूडेंट्स को टेस्ट दी गई हैं, जो एमसीक्यूज दी गई हैं, वो कुरिकुलम को सही रिप्रेजेंट नहीं कर रही। यानी इट मीन कि उसमें से कुछ पॉइंट्स जो हैं ये तो मेंशन है, यानी उसका हिस्सा है, लेकिन कुछ नहीं है। इसका मतलब ये, सपोज देयर आर 12 यूनिट्स, या वी कैन से दैट 12 चैप्टर्स, और उन 12 चैप्टर में से पूरी पेपर जो है सिर्फ 4 चैप्टर से बनाई गई हैं और बाकी 8 चैप्टर जो है उसको बिल्कुल टच ही नहीं किया है, और स्टूडेंट जो है उसने सब प्रिपरेशन की है। तो ये जो पेपर आया हुआ है, ये जो एमसीक्यूज आया हुआ है, ये उसको इट इज नॉट द एडिक्वेट सैंपल ऑफ द टोटल करिकुलम। मतलब ये है कि उसमें से जो है हर एक की कुछ ना कुछ जो है कंट्रीब्यूशन होनी चाहिए, हर एक चैप्टर से एक दो तीन जो है ये होनी चाहिए। तो ओवरऑल जो है इस कैटेगरी को जिसमें जो पढ़ाया गया है उस सैंपल जो है उस इज उसके रिप्रेजेंटेटिव सैंपल नहीं है, उसमें तमाम कंटेंट्स हैं, कुछ ना कुछ जो है पोर्शन नहीं है। सो दैट विल देन दैट पैथोलॉजी दैट विल बी कॉल्ड एज द under content under presentation, which is known as the CU. The another is the construct irrelevant variance, shortly known as the CIV flaw. अब इसमें क्या है, ये वो है कि कंटेंट जो है उसमें तो सब लिया गया है, लेकिन उसमें से कुछ ऐसी वेरिएबल्स हैं जो रिजल्ट को बायस कर देते हैं, या वी कैन से दैट कि इसमें से जो अप्रोच है अब टेकिंग टेस्ट ये सही नहीं है, और जो क्वालिटी ऑफ एमसीक्यू है ये सही नहीं है, या जो है दे आर टू डिफिकल्ट, या वहां पर ऑप्शन जो है इतने आसान आसान दी गई हैं जो उसको मतलब गेस करना आसान है, या जो है स्पेसिफिक जो मोस्ट कॉमनली या एक डेफिनेशन जो है हर एक चैप्टर से दी गई है। यानी कंटेंट यानी कंट्रीब्यूशन जो है, या वी कैन से दैट हर एक चैप्टर के पोर्शन तो है, लेकिन जो क्वालिटी है एमसीक्यू की उसमें देयर इज प्रॉब्लम। सो देन दैट, और उससे क्या होगा, रिजल्ट ऑब्वियसली जो है बायस होगा। आप टू मच डिफिकल्ट आपने बनाए हैं तो इसमें से प्रॉब्लम क्या होगी कि जो वीक एंड एवरेज स्टूडेंट्स है उनके लिए पासिंग मार्क्स लेना मुश्किल होता है,
یا جو ہے اگر آپ ٹو مچ ایزی کوشچن دے دیتے ہیں تو اس سے مسئلہ کیا ہوگا کہ دیٹ ول بی not the actual and proper assessment of the student. آپ اس سے اگر شارٹ یا MCQs کے آنسر جو آنسرز ہوتے ہیں آپشنز وہ آپ اس طرح دے دیتے ہیں کہ اس میں گیس کرنا بہت آسان ہوتا ہے، تو یہ بھی جو ہے صحیح اسسمنٹ نہیں ہے. تو اس کو ہم پھر ڈسکس کریں گے کہ وہ کون سی ویریبلز ہے جو سسٹمیٹکلی انٹرفیئر ود the ability to meaningful interpret score or rating. یعنی اس کی جو کوالٹی ہوتی ہیں اس MCQ کی، یا ایسی کون سی ویریبلز ہے جو سکور کو باعث کر دیتے ہیں، جو ریٹنگ ہے، جو سکور ہے، جو اسسمنٹ ہے، وہ صحیح ایکچوئل اسسمنٹ نہیں ہوتی. تو ہم ایک ایک کی سورسز پر بات کریں گے اور پھر آگے جا کے جو ہے اس کی مینجمنٹ پر بھی بات کریں گے. تو کنسٹرکٹ ارریبل ویریئنس جو ہیں تھوڑا سا اس کو ہے کیا چیز جو ہم نے ڈسکس کیا کہ ون از دا انڈر ریپرزنٹیشن، دا ادر از دا کنسٹرکٹ ارریلیونس. تو یہ جو کنسٹرکٹ ارریلیونٹ ویریئنس جو ہیں CIV جو ہم نے بات کی کہ یہ کچھ ایسی ویریبلز ہوتے ہیں جو MCQs کے اندر پریزنٹ ہوتے ہیں اور اس MCQs جو ہیں اس جو ہے سکورنگ ہوتی ہے اسٹوڈنٹس کی اس کو افیکٹ کرتے ہیں. سو دس از دا انٹروڈکشن آف دا ایکسٹرانس uncontrolled variable that affect assessment outcome. That is just a very accurate and comprehensive definition and brief, concise definition of the construct irrelevant variance. The meaningfulness and the accuracy of examination results is adversely affected. The legitimacy of the decisions made upon exam result is affected and the validity is reduced. اب کس طرح جو ہے اس کی جو ڈیسیشن کی جو لیگیٹیمیسی وہ کس طرح جو ہے وہ افیکٹ ہوگی. آپ کہیں گے کہ بھئی 30% students are only passed and 70 have failed. تو this is not the fault of the students. ان میں آپ نے ان کو جو MCQ proportion ہے they were 90% to 99% were very difficult question. تو usually جو پیپر ہوتی ہیں اس کی اس طرح ہونی چاہیے کہ there should be an equal، کچھ question easy ہونی چاہیے، کچھ question جو ہے average ہونی چاہیے اور کچھ question جو ہے difficult ہونی چاہیے. اب یہ ہے کہ اگر آپ تینوں جو ہے ایزی بنا لے تو بھی صحیح آپ کے ڈیسیشن جو ہے کہ یہ جو ان کی ریزلٹس کے بیس پر آپ کی بھئی 100% اسٹوڈنٹس دے آر پاس. تو سم ٹائم ٹیسٹ اتنا ایزی ہوتا ہے کہ آپ ایکچوئل اسسمنٹ جو ہے ایویلویشن آف دا ٹیچنگ یا ایویلویشن آف دا کلاس جو ہے یہ باعث بن جاتی ہیں. سو یہ اسی میں آتی ہیں کنسٹرکٹ ارریلیونٹ ویریئنس میں. اب اس کنسٹرکٹ ارریلیونٹ ویریئنس کی سورسز کیا ہیں، یعنی وہ کون کون سی جو ہے جس جو کاز کر سکتے ہیں آپ کی بائسنس ان دا ریزلٹ جو افیکٹ کر سکتے ہیں سکورنگ کو. تو سب سے پہلے تو یہ ہیں کہ پورلی کنسٹرکٹڈ ایگزامینیشن جو کوشچنز ہوتے ہیں. اب یہ وہ ہیں کہ جس طرح ہم نے پہلے اناٹمی کی بات کی تھی کہ اگر آپ ایک وینٹی یا کیس سینیریو دے رہے ہیں تو اس کے لیے بہترین یہ ہے کہ آپ ایک کنٹیکسٹ رچ MCQ دے دیں، اس میں آپ ایک ہسٹری دے دیں جس میں ایج ہونی چاہیے، جینڈر ہونی چاہیے، اس کے بعد اس کے کچھ سمٹمز ہوں گے، کچھ ٹیسٹ ریزلٹس ہوں گے، اور اس کے بعد اگر آپ کوشچن کر سکتے ہیں کہ ناؤ ڈائگنوسس کیا ہے یا اس کی ٹریٹمنٹ کیا ہے. تو اس کے لیے ایک پہلے سے آپ نے کنٹیکسٹ جو ہے دیا ہوتا ہے. In case of that آپ simply question کریں کہ what is the treatment of that. So that will be that poorly constructed examination. یا اس طرح ہے کہ وہاں پر آگے خیر ہم اس کی ایگزامپلس بھی بہت دیں گے جو اناٹمی ہم نے ڈسکس کی تھی کہ وہاں پر سم ٹائم جو ہے یہ جو آنسرز ہوتے ہیں یہ ٹو مچ لینتھی ہوتے ہیں اور اسٹوڈنٹس جو ہے کنفیوز ہوتے ہیں کہ اب یہاں پر 2 to 3 لائن جو ہے ایک ایک آپشن ہوتا ہے. تو پھر وہاں سے اس کو انڈرسٹینڈ کرنا، اس سے سلیکٹ کرنا تھوڑا سا مشکل ہو جاتا ہے. یعنی اٹ سمپل مین جو کنسٹرکشن آف MCQ ہے، جو اناٹمی آف دا MCQ ہے، یہ اسٹرکچر ڈیفیکٹ ہوتا ہے. ایکچولی وی کین ان سم ورڈز وی کین سے دیٹ کہ جو MCQ ہم نے بنائی ہے اس میں کچھ اسٹرکچر ڈیفیکٹ ہے، یا تو پرابلم از ان دا جو آئٹم ہم نے اس میں ہے، یا جو وہاں پر آپشنز دی گئی ہیں وہاں پر کچھ پرابلم ہے، یا جو ہے اس کی جو ورڈز ہے اس طرح یا ایبریویشن یوز کی گئی ہیں اس میں جو سمجھنے میں جو ہے تھوڑے سے مشکل ہے. تو اس تمام کو جو ہے دیٹ ول لیڈ ٹو دا کنسٹرکٹ ارریلیونٹ ویریئنس.
اس طرح ٹیسٹ وائسنس سے مراد یہ ہے کہ آپ نے جو ہے سپوز کچھ اس طرح کلو دی ہیں کہ جو وائس اسٹوڈنٹ ہوتے ہیں اور ڈائریکٹلی سمجھ جاتے ہیں کہ وچ ون از دا کریکٹ آنسر. یعنی سپوز کچھ اس طرح ہے کہ آل اب وہاں پر لکھا ہے کہ دیٹ از، اب از آیا ہے اٹ مین دا آنسر از دا سنگولر، اور نیچے جو آنسرز دی گئی اس میں سے 3 جو ہیں یہ پلورل ہیں اینڈ ون از اے سنگل. تو دیٹ سنگل آنسر از اون بیکاز باقی جو ہیں سپوز دے اف دے آر پلورل تو دے شوڈ بی دین آر. تو یہ جو ہے ایک ٹیسٹ وائسنس ہے، گرامیٹیکلی ہے، اس طرح پنکچویشن جو ہے یا کچھ اس طرح کی آپ کلو دے دیتے ہیں، یا ایک کوشچن جو ہے اس میں آپ ایسا ورڈ دے دیتے ہیں جو آپشن میں بھی موجود ہوتا ہے، یعنی دا کریکٹ آنسر ان دا آپشن از آلسو پریزنٹ ان دا کوشچن. یعنی جو آئٹم آپ نے دی ہے کوشچن اس میں آنسر خود موجود ہوتا ہے. تو یہ بھی جو ہے ٹیسٹ وائسنس ہے. اور اس سے کیا ہوگا کہ اگر آپ اتنے بہت سارے ایم سی کیوز ایسے ہیں جو اس میں ٹیسٹ وائسنس جو ہے آپ اس کو دے دیتے ہیں تو ہوگا کیا کہ ایکچوئل اسسمنٹ نہیں ہوگی، اور ایٹ دا اینڈ آبویسلی جو بائسڈ اسسمنٹ ریزلٹس ہوں گے جس پر جو آپ ڈیسیشن لیں گے وہ بھی بائسڈ ہوگا، اور وہ بھی جو ہے اس کی ویلیڈیٹی جو ہے بہت کم ہوگی. Guessing, this is that which we can't control. As we discuss in the definition, that this is the extraneous या uncontrolled variable. अब uncontrolled variable ये है कि we can't stop the students from guessing. जब वो guess करते हैं कि this is the answer, this is the answer, this is the answer. تو اس لیے ہم نے جو ہے ایسے آنسرز دینے ہونے ہیں کہ جو ایک دوسرے سے بالکل جس طرح میڈیکل ایجوکیشن میں اس کو کہتے ہیں کہ ہوموجینس آپشن اینڈ ہیٹروجینس آپشنز. ہیٹروجینس آپشن سے مراد یہ ہے کہ وہاں پر آپ نے کریکٹ آنسر کے ساتھ ساتھ جو آپ نے غلط آپشنز دی ہیں وہ ایسے قسم کے ہیں جو تھوڑا سے بھی کسی کو سبجیکٹ کے بارے میں نالج ہو تو ایزیلی گیس کرے گا کہ یہ 3 تو ہو نہیں سکتی، یہ والا جو ہے یہ کریکٹ آنسر ہو سکتا ہے. تو ہیٹروجینس آپشن جو ہیں دس از اندر پرابلم جو کامنلی فلاز ہے جو ہوتی ہیں اکثر ہم ٹیچر سے. تو بجائے اس کی اگر ہم کیا کریں ہوموجینس آپشنز دے دے تو پھر گیسنگ تھوڑی سی مشکل ہو جاتی ہے، اور گیس اگر ہوتی بھی ہیں تو جو ہے اس کی چانسز تھوڑے سے کریکٹ ہونے کی کم ہو جاتے ہیں. تو جس طرح فار ایگزامپل ہم کہیں گے اناٹمی کے کویشچن ہے کہ the position of that is dash to the ABC. نیچے ہم لکھتے ہیں کہ this is interior, posterior, medial, lateral. اب یہ چاروں کیا ہیں؟ یہ چاروں کی چاروں جو ہے ایک پوزیشن کی سینس بتا رہے ہیں کہ بھی کہاں پر ہے. اگر آپ یہ دیکھیں کہ this is interior, ventral, and then posterior and lateral. اب جو وینٹرل اینڈ انٹیریر یہ دونوں ایک ہی میننگ دے رہے ہیں، وینٹرل اینڈ انٹیریر جو ہے یہ. تو اسٹوڈنٹس جو ٹیسٹ وائزنس بھی ہو سکتی ہیں سمجھ جائے گا کہ بھی یہ انٹیریر نہیں ہے، کیونکہ اگر انٹیریر ہے تو اٹ مین یہ وینٹرلی بھی پریزنٹ، یہ ایک ہی بات ہو سکتی ہے. اس لیے جو ہے the answer is between یا تو posterior ہے یا لیٹرل ہے. یا اگر آپ اس طرح posterior کے ساتھ ڈارسل دے دیں تو ڈارسل اور posterior سیم میننگ دیتے ہیں، تو اگین یہ وہی بات ہوگی کہ 2 کو ایکسکلوڈ کرے گا اینڈ دین ادر 2 میں وہ گیس کرے گا. تو اس طرح کی جو ہے اگین کچھ اسٹوڈنٹ کی جو سکور آئے گی سو وہ اگر زیادہ مارکس بھی آئیں گے تو they will not decide that the person is genius, the person جو ہے وہ گڈ اسٹوڈنٹ ہے، بلکہ اس کی اپنی جو گیسنگ ہے اور ٹیسٹ وائسنس کی وجہ سے اس نے زیادہ سکور لی ہے، جس کی وجہ سے جو سکورنگ ہے اس کے اوپر ہم ڈیسیشن لیں گے، ایویلویشن جو ہے وہ لیں گے تو وہ صحیح طریقے سے نہیں بلکہ بائسڈ ہوگی. تو اس طرح کی جو ہے فلاز اکثر ہوتے ہیں. آئٹم وائز یہ وہ ہیں کہ جو آپشنز کے ساتھ بجائے جو کوشچن ہم نے پوچھا ہوتا ہے اس میں پرابلم ہوتی ہے، یا تو وہ اتنا ڈیفیکلٹ ٹو انڈرسٹینڈ لینگویج میں ہے، یا اس میں ایبریویشن بہت زیادہ ہے، یا وہ اٹس ٹو مچ لینتھی، یا اٹس ٹو مچ شارٹ، یا اتنا بریف آپ نے دیا ہے کہ اس میننگ فل نہیں رہے تھے. تو اس طرح کی جو ہے کچھ مسئلے ہو جاتے ہیں، یا اس میں گرامیٹیکل مسٹیک ہے. It is unable to the students they are unable to decide either this is a question or this is not a question. تو اس طرح کی جو غلطی ہوتی ہیں which is in the item which is in the question, so that will be known as the item bias. And obviously
that will lead to the biased assessment results. इंडिफरेंशिएबल पासिंग स्कोर, अगर आपने एक टेस्ट 100 का टेस्ट ले लिया और आप कहें कि 90% मार्क्स जो है, यानी हर एक एमसीक्यू की एक मार्क है एंड 90 मार्क्स जो है देयर द स्कोरिंग, तो उस वजह से अगर एक बंदा जो है 85 स्कोर लेगा तो वो भी फेल कंसिडर होगा. तो अगर बाज़ औक़ात जो है आप स्कोर इतना रख देते हैं पासिंग स्कोर की, उसको पार करना बहुत मुश्किल है. तो ऑब्वियसली ये क्लास इवैल्यूएशन रिपोर्ट जो है, आप सपोज 2 स्टूडेंट्स ने 90 या 92 मार्क्स ली है, तो अब क्या होगा कि भाई 100 में से सिर्फ 2 स्टूडेंट्स ने जो है 2% स्टूडेंट ने पासिंग है 98. सो व्हाट डज इट मीन, ईदर टीचर्स की जो है टीचिंग सही है, बच्चे जो है वो ज्यादा पुअर क्वालिटी है, वो पढ़ती नहीं है, या सब्जेक्ट मुश्किल, या क्या ऐसी, हालांकि द प्रॉब्लम विल बी द इनडिफरेंशिएबल पासिंग स्कोर. तो उससे भी क्या होगा कि ये जो रिजल्ट्स आएंगी या जो रेटिंग आएंगी उसके ऊपर जो डिसीजन लिया जाएगा वो बायस्ड होगा, और वो जो है उसकी वैलिडिटी जो है बहुत कम होगी और इफेक्ट होगा. तो दैट इज इनडिफरेंशिएबल द पासिंग स्कोर. टेस्टिंग irregularities, ये which we can control, this is that thing. Suppose आप टेस्ट ले रहे हैं एंड आपने उनको फ्रीली छोड़ दिया है, they can chat and doing buzzing with each other, they are attacking with each other, they are cheating कर रहे हैं. So वजह क्या होगी, at the end all the students there will have the good score. So what will be the decision? That all the students that 2 this class is very good, the subject is easy, the teachers have a good teaching strategy because all the students they have good marks. बल्कि इस तरह नहीं होगा, बल्कि क्या उनकी जो स्कोरिंग होगी और टेस्टिंग इरेगुलरिटीज की वजह से उनकी स्कोरिंग अच्छी आई है, और वो चीट कर रहे थे, उनके पास जो है चीटिंग मटेरियल थी, वो बाहर से उसको एक्सटर्नली जो है उसको हेल्प मिल रही थी, टीचर खुद उनको बता रहा था, वो एक दूसरे से लिख रहे थे. तो ऑल दीज जो है इरेगुलरिटीज दे विल अगेन लीड टू द कंस्ट्रक्ट इररिलेवेंस फेलियर्स. तो ये जो जितने भी सोर्सेज हमने डिस्कस किए हैं कि पूरे कंस्ट्रक्टेड एग्जामिनेशन क्वेश्चन है, या जो है टेस्ट वाइजनेस है, या गेसिंग है, अटेम्प्ट बायस है, या डिफरेंशियल पासिंग स्कोर है, या टेस्ट इरेगुलरिटीज, all these that will lead to the that CIV. About then towards the next one, which is our construct under presentation. Construct under representation से मुराद ये है कि उस एग्जाम की वैलिडिटी जो है इतनी कम इसलिए हो गई है कि जो कंटेंट दिया गया है स्टूडेंट्स को, दैट कंटेंट इज नॉट रिप्रेजेंटिंग द होल करिकुलम. यानी उससे होगा क्या कि उसकी तमाम नॉलेज को जो है आप जो है चेक नहीं कर रहे हैं, टेस्ट नहीं कर रहे हैं, यानी वहां पर जो कंटेंट है दैट इज नॉट इनफ टू बी रिप्रेजेंट द एबिलिटी एंड द असेसमेंट ऑफ द स्टूडेंट. सो दैट उसकी भी बहुत सारे जो है एग्जांपल्स हैं कि किस तरह जो है ये जो कंस्ट्रक्ट अंडर रिप्रेजेंटेशन ये किस तरह जो है हो सकती है. सो एक तो ये है कि आप द ट्रिवियल कंटेंट से मुराद ये है कि आप कुछ इस तरह के कंटेंट देते हैं जो इम्पोर्टेंट नहीं होते. ट्रिवियल का मतलब होता है कि अनइम्पोर्टेंट या नॉन इम्पोर्टेंट मटेरियल जो है कि जिसकी उस सब्जेक्ट के साथ अगर ना हो, उसकी इतनी वेटेज नहीं होती और आपने उसको वेटेज ज्यादा दी है, तो दैट विल बी आल्सो लीड टू द दैट CU कंस्ट्रक्ट अंडर रिप्रेजेंटेशन. Rote memorization, this is one of the case which we can't control that. This is one of the learning strategy of the student in which they believed that if one thing is repeatedly okay, सही. तो अगर वो इस तरह है कि अगर वो रिपीटेडली चीज को दोहराते हैं और इसको जो है रिवाइज करते हैं, सो इफ दे रिपीटेडली रिवाइज समथिंग सो दे बिलीव दैट दे विल लर्न इट. और होगा क्या कि वो जो है फिर एट द एंड अगर एग्जाम में आ जाते हैं और एग्जाम में वो सब बुक सब कुरिकुलम जो है वो एक्चुअली मेमोराइज नहीं कर सकती, जिसको हम रट्टा लगा कहते हैं ना उर्दू में के. तो ये जो मेमोराइजेशन है ये कुछ स्पेसिफिक
چیزوں پر کر دیتے ہیں اور ان کو پتہ ہوتا ہے کہ بھئی یہ چیزیں جو ہے صرف ایگزام میں آنے ہوتے ہیں, تمام جو ہے نہیں آنے والی اسٹوڈنٹ سے پہلے پتہ ہوتا ہے, اس لیے اس چیز کو کیا کرتے ہیں, یہ رٹا لگا لیتے ہیں. اچھا یہ کب ہوتا ہے, وین دا ٹیسٹ جو ہے یہ صرف ایک اسپیسیفک ان کو جو ہم نے پہلے ڈسکس کی تھی کہ جو سی آئی وی جو ہے, if that is present in that case the student will also do that rote memorization, کہ ان کو پتہ ہوتا ہے کہ صرف یہ چیز آنی ہے, صرف وہ چیز آنی ہے, تو اس لیے وہ یا ڈیفینیشن آنے ہیں یا ٹیچر نے ان کو بتایا ہوتا ہے, تو وہ صرف وہ میمورائز کریں گے جو ان کو بتایا کہ جن کی چانسز ہے ایگزام میں آنے کی. اسی لیے وہ کیا کریں گے, وہ پوری کی پوری کو لرن نہیں کریں گے بلکہ کچھ خاص اسپیسیفک چیز کو یاد کریں گے. تو اور یہ جو ہے روٹ میمورائزیشن چونکہ ٹائم ٹیکنگ ایکٹیویٹی ہے, اینڈ دیٹ از دا ریزن جو ہے تمام کوریکولم جو ہے اس سے آپ اسٹوڈنٹ جو اس سے لرن نہیں کر سکتے, اس لیے اگین اٹ ول لیڈ ٹو دیٹ کنسٹرکٹ انڈر ریپرزنٹیشن. اچھا یہ جو کامنلی بات ہے کہ جس میں سے ایک دو چیپٹر سے آپ بہت زیادہ دے دیتے ہیں, لیکن کچھ چیپٹر سے آپ بالکل نہیں دیتے اور کچھ سے ایک دو دے دیتے ہیں, سو یہ جو ہے that will lead to the and this is one of the most common example of the that construct under representation, کہ جس میں جو کوشچن ہے ایگزامینیشن کی یہ بالکل کم دی گئی ہیں, یعنی اس میں سے ایک کو 2 دی ہیں, بعض میں سے 10 ہے, دوسری سے 20 ہے, تیسری سے بالکل نہیں ہے. تو اس سے کیا ہوگا کہ وہ جو ویٹیج صحیح طریقے سے نہیں ہے, تو اگین اٹ ول لیڈ ٹو دیٹ کنسٹرکٹ انڈر ریپرزنٹیشن. مال ڈسٹریبیوشن آف آئٹمس, یہ بھی اسی طرح ہے کہ آپ جو ہے کسی کو 2 دی ہیں, کسی کو 7 دی ہیں وداؤٹ اینی جو ہے پریئر. آپ نے یہ ہوتا کیوں ہے, یہ جو ہم ٹیچر پیپر بناتے ہیں تو یا تو ہم جو ہے اینڈ لیکچر سے شروع کرتے ہیں, یا ہم جو ہے سٹارٹ والے لیکچر سے شروع کرتے ہیں, یا جو ہمارے ساتھ اپنے لیپ ٹاپ میں سپوز لیکچرز ہوتے ہیں, ہم ایک اوپن کر دیتے ہیں اور ہم اس سے MCQs بناتے ہیں. ٹوٹل وی ہیو 8 لیکچرز, ہم نے 70 MCQs بنانے ہوتے ہیں, لیکن جیسے ہم 4th لیکچر پہ پہنچ جاتے ہیں تو ہمارے 70 MCQs بن جاتے ہیں اور ہم پیپر ٹیسٹ دے دیتے ہیں, سینڈ کر دیتے ہیں. باقی جو 4 چیپٹرز ہیں اس سے ہم نے کچھ بھی نہیں دیا ہوتا ہے. تو یہ جو ہے ون آف دا بگیسٹ اینڈ موسٹ کامن فلاز, کہ ایوری کنٹینٹ, ایوری جو ریجن ہے, چیپٹر ہے, یونٹ ہے, سیکشن ہے, وہ جو ہے اپنا سیمپل اس میں نہیں ہوتا. تو that is actually known as the maldistribution of item, and that is actually the definition of the construct under representation, in which there is inadequate sampling of the content جو ہے, this is the inadequate sampling of the curriculum. Another approach which is known as the teaching to the test یا teach to the test جسے کہا, یہ ایک ایسا ہی اپروچ ہوتا ہے جس میں سے ٹیچر جو ہیں صرف ان کو وہ چیز پڑھاتے ہیں جو ٹیسٹ میں آئیں گی. یعنی سپوز MCQ ہیں اور ٹیچر صرف اس چیز پر ایمفیسس دیتا ہے کہ یہ MCQs میں آئے گا تو اس کو پھر ایکسپلین کرتا ہے, یہ MCQs کے لیے امپورٹنٹ نہیں, اس کو اسکپ کر دیتا ہے. تو اگین ہوگا کیا کہ یہ جو ایگزام آئے گا وہ صرف اسٹوڈنٹ جو ہیں وہ میمورائز کریں گے صرف ان چیزوں کو جو ٹیسٹ میں آئیں گی, یہ بیکاز ٹیچر نے صرف ان کو وہی پڑھایا ہے جو ٹیسٹ میں آئیں گے. تو ایکچولی اس سے ہوگا کیا کہ تمام کوریکولم جو ہے اس کو ریپرزینٹ نہیں کرے گا, اونلی جو ٹیسٹ. تو یہ جو ہے اس کو کہتے ہیں ٹیچنگ ٹو دا ٹیسٹ, اور اس میں بہت سارے کرٹکس آتے ہیں, بہت سارے بکس اس پر لکھے گئے ہیں. بعض اوقات جو ہیں یہ کورس ٹو کورس ڈپینڈ کرتا ہے کہ یہ صحیح ہوتا ہے. جیسے فار ایگزامپل if someone is going to prepare for a specific test, میں ایگزامپل لوں گا, سپوز یہ انٹری ٹیسٹ جو ہے, اگر آپ انٹری ٹیسٹ کی تیاری کے لیے جو فزکس, کیمسٹری اور اس کی کوچنگ کلاسز لیتے ہیں, وہ ٹیچنگ جو ہے اور وہ جو ان کی کلاس روم میں یعنی FSC فرسٹ اور سیکنڈ ایئر میں جب ان کو فزکس, کیمسٹری, بایولوجی یہ پڑھایا جاتا ہے تو دونوں کی ٹیچنگ میں بہت ڈفرنس ہوتا ہے. کیونکہ پہلا جو ہے جو ان کو ڈیورنگ دا کلاس یعنی FSC میں فرسٹ اور سیکنڈ ایئر میں پڑھایا جاتا ہے تو ان کو پورا کوریکولم صحیح طریقے سے پڑھائے جاتے ہیں بیکاز ٹو دا ایگزام. لیکن پھر جب ان کو انٹر ٹیسٹ کی تیاری کے لیے جاتے ہیں تو جو پورے 6-7-8 مہینوں والا کورس ہے اس کو 2 مہینوں میں 3 مہینوں میں جو ہے کور کر دیتے ہیں.
विकास उनको सिर्फ वही चीजें पढ़ाई जाती हैं जो टेस्ट में आने होते हैं, उनको वही चीज जो है एक्सप्लेन की जाती है जो टेस्ट में उनके आने के चांसेस होते हैं। तो वो जो टेस्ट में नहीं आती हैं वो उसको स्किप कर देते हैं। तो ये जो उस टाइम पे अच्छी है, when you are preparing some students to a specific test, then your teaching should be teaching to the test approach. But sometimes teachers जो हैं ये कहते हैं कि बास टीचर्स की वो एमसीक्यू पेपर आती हैं, क्योंकि हम जितनी भी आजकल हमारे पाकिस्तान की एजुकेशन सिस्टम है, तो मोस्टली दैट है मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन जो इनके नॉलेज असेसमेंट के तौर पर, जो पर्टिकुलर उसके लॉस भी होती है, लेकिन नॉलेज के लिए देयर इज नो शॉर्ट इज ए क्वेश्चन, देयर इज नो लॉन्ग इज ए क्वेश्चन, मोस्टली जो है स्पेसिफिकली इन द स्टार्ट ईयर्स ऑफ द बेसिक, जो बेसिक सब्जेक्ट्स होते हैं उसकी। तो इसलिए टीचर्स जो क्या करते हैं वो उनको पता होता है कि ये पॉइंट जो है एमसीक्यू के लिए इम्पोर्टेंट है, उसी पर ज्यादा फोकस दे रहता है। एंड इफ दैट इज नॉट इम्पोर्टेंट टू बी द पार्ट ऑफ द एमसीक्यू पेपर, उसको स्किप कर देते हैं। सो दैट अप्रोच इज नोन एज टीचिंग टू द टेस्ट अप्रोच। तो ये जो ट्रिवियल कंटेंट इन द एग्जाम, रोट मेमोराइजेशन है, फ्यू एग्जामिनेशन है, माल डिस्ट्रीब्यूशन है, टीचिंग टू द टेस्ट अप्रोच है, ये तमाम जो है दीज ऑल आर द एग्जांपल ऑफ द कंस्ट्रक्ट अंडर रिप्रेजेंटेशन। और जिससे होगा क्या कि अंडर रिप्रेजेंटेशन बजाते खुद उस माने को एक्सप्लेन कर रहे हैं कि ये जो कंटेंट है ये सही तरीके से रिप्रेजेंट नहीं कर रहे हैं, ये रिप्रेजेंटेशन जो इस सब्जेक्ट की कर रही है ये अंडर रिप्रेजेंटेशन है, यानी ये कम उसमें से इनएडेक्वेट रिप्रेजेंटेशन है। तो ये जो है इस इन सब की जो है कंस्ट्रक्ट इररिलेवेंट वेरिएंस जो है या कंस्ट्रक्ट अंडर रिप्रेजेंटेशन है, इन सब की जो है मैनेजमेंट हम किस तरह करेंगे। तो इसके लिए जो है एक ही चीज जो है दैट इज द ब्लूप्रिंट, या जो है उसकी हम ट्यूवेज जो है टॉप जिसे कहते हैं टेबल ऑफ स्पेसिफिकेशन, अगर वो हमारे पास है तो फिर जो है हम उनसे जो है उस ट्यूवेज से फिर हम क्या करेंगे, अपना ब्लूप्रिंट बना लेंगे। और उससे के मुताबिक फिर अगर हमारा पेपर बन जाता है तो ये बहुत सारे जो टीचर्स की तरफ से ये प्रॉब्लम है, इसमें से कुछ जो है ये तो यानी टेस्ट वाइसनेस हो गई, आइटम वाइज हो गई, poorly constructed examination question, ये तो इंशाल्लाह एट द एंड ऑफ दिस लेक्चर ये मोस्टली कवर हो जाएंगे। एक कौन कौन सी गलती हो सकती है और कौन सी गलती जो है हम नहीं करनी चाहिए हमें। तो इंशाल्लाह एट द नेक्स्ट सेशन जो है हम इस पर डिटेल से बात करेंगे कि एमसीक्यू जो है उसमें कौन कौन सी गलती अक्सर होती रहती हैं और उसको किस तरह जो है हम हटाएंगे, किस तरह जो है उससे हमारे जो उस गलती को नहीं दोहराएंगे अपने एमसीक्यूज में। तो इंशाल्लाह उससे ये कुछ सोर्सेज ऑफ द कंस्ट्रक्ट इररिलेवेंट वेरिएंस जो है ये वहां से हो जाएगा। लेकिन जो ये वाले जो है कंस्ट्रक्ट अंडर रिप्रेजेंटेशन जो है इसके लिए जो मैनेजमेंट है, दिस इज द ओनली वन थिंग, दिस इज द ब्लूप्रिंट ऑफ द एमसीक्यूज। अच्छा, ब्लूप्रिंट ऑफ द एमसीक्यूज जो है ये एक एग्जांपल्स के तौर पर हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे कि एमसीक्यू की ब्लूप्रिंट जो है ये किस तरह बनाएंगे, व्हाट इज इट्स पर्पस, उसकी क्या क्या होनी चाहिए, और उसके बाद जो है हम जो है आगे जाएंगे टुवर्ड्स द कॉमनली फ्लॉज एंड मिस्टेक्स ड्यूरिंग द एमसीक्यूज। अच्छा, ये जो है सपोज एक सब्जेक्ट है और उस सब्जेक्ट की आप ऑब्जेक्टिव वन की जगह यहाँ पर आप चैप्टर भी लिख सकते हैं, यहाँ पर जो रीजन लिख सकते हैं, यहाँ पर सेक्शन लिख सकते हैं, यूनिट लिख सकते हैं। और यहाँ पर फिर आप लिख दे कि भाई दी ये स्टूडेंट्स को मैंने सिर्फ और सिर्फ ये जो 5 चैप्टर्स ये सिर्फ मैंने उनको ये पढ़ाए हैं। तो हर एक चैप्टर का नाम लेके कि भाई चैप्टर 1 2 3 4 एंड देन द चैप्टर 5। और फिर यहाँ से टोटल एमसीक्यू जो ये 100 है, तो 100 में फिर आप क्या करिए, हर एक की परसेंटेज को जो है उसको कंटेंट में रहेंगे। 100 में से 30 जो है ये ऑब्जेक्टिव यानी चैप्टर 1 की होंगे, 25 इसके होंगे, 15 इसके होंगे। और ये आप उसकी लेंथ पर दे देते हैं, उसके कंटेंट पर दे सकते हैं, उसके नंबर ऑब्जेक्टिव पर दे सकते हैं। यानी ये जो वेटेज आप परसेंटेज आप दे रहे हैं या डायरेक्ट नंबर ऑफ एमसीक्यूज दे रहे हैं, सो दिस इज ऑन द बेसिस ऑफ द लेंथ ऑफ दैट चैप्टर, द ऑब्जेक्टिव्स ऑफ दैट चैप्टर, या जो है उसकी इंपॉर्टेंस की बेस पर आप देते हैं। लेकिन आपने हर एक को कुछ ना कुछ पोर्शन देना है, सही है।
پھر اس میں سے کیا ہوگا کہ اس میں سے آپ ٹوٹل جو ہے آپ کی یہاں پر سپوز 100% آپ نے بنانی ہے یا 100 کوشچن آپ نے بنانے ہیں تو ہر ایک کو آپ نے کچھ نہ کچھ کوشچن دے دیے. پھر اس میں سے آپ ڈیسائیڈ کریے کہ اس میں سے آپ ایزی, ڈیفیکلٹ اینڈ ایوریج وہ کتنی ہوں گی, یا نالج جو آپ چیک جو بیسک ہمارے یہاں بیسک انڈرسٹینڈنگ اینڈ جو میمورائزیشن ہے اس کی آپ دیں گے, کمپریہنشن اس کی دیں گے. کچھ اس کی جو ہے آپ تھوڑی سی مشکل ہائی یعنی ٹائپ دیں گی جو ہائر لیول کی دیں گے. نالج سے مراد یہ ہے کہ دیٹ از آپ صرف اور صرف ان کو C1 جو یعنی لیول ہے جو ہاں آلریڈی اگر آپ کو تھوڑا سا ریکال کر رہے ہم جب ڈسکس کر رہے تھے تو وہاں پر ہم نے کہا تھا کہ ڈفرینٹ لیولز ہوتے ہیں بلوم ٹیکسانومی کی جو کاگنیٹو ڈومین, جس میں سے پہلا نالج ہے, پھر کمپریہنشن ہے, پھر اپلیکیشن ہے, پھر انالیسز ہے, پھر ایویلویشن ہے, پھر کریشن ہے. تو یہ چیز ہم نے ڈسکس کی تھی. تو یہاں پر اگر آپ دیکھیں چونکہ ایم سی کیو جو ہے یہ دیٹ از اونلی فار دا کاگنیٹو ڈومین, جو پریکٹیکل اسکل ہے جو ہمارے سائیکوموٹر ڈومین ہے اس کے نام پر آج بھی جو ہے نیکسٹ سیشن میں پھر وہ ڈیٹیل سے ڈسکس کریں گے. تو یہاں پر آپ ان کویشچن کی ڈیفیکلٹیز کی بیس پر ڈیسائیڈ کریں کہ اس چیپٹر سے کتنے ایم سی کیو جو ہیں یہ نالج کی ہوں گے وچ مین C1 یعنی بہت آسان ہوں گے, اسٹریٹ فارورڈ, کنٹیکسٹ فری. سپوز دیئر آر 3 types of epithelial cell, تو وہاں پر آپ کویشچن یہ بنا سکتے ہیں کہ in human body یا in their respiratory system which type of epithelial cells they are present. There is no need of context for that. The students should only answer if they just read that it is the respiratory system and the question is about the type of epithelial cell. Yeah, there are dash type of epithelium. تو وہاں پر epithelial cell تو 2 3 4 5 تو یہ جو ہے اس طرح کی جو ہے سمپل دیئر نالج. کمپریہنشن جو ہے تھوڑا سا پھر آلریڈی میں ڈیٹیل میں نہیں جاؤں گا, ہم کاگنیٹو ڈومین ڈیٹیل سے کر چکے ہیں. اسی نالج کو اسی کو تھوڑا سا آپ ایکسپلین کر لیں, اس سے اس کی کچھ پورشن آپ دیں گے. اور پھر انالیسس اینڈ اپلیکیشن جو کنٹیکسٹ اس کے لیے چاہیے ہوگی, تھوڑی سی مشکل بھی ہوں گی, پرابلم اس میں ڈسکس کی گئی ہے, ڈیفیکلٹی لیول اس کی تھوڑی سی ہائی ہو گئی ہے. تو اٹ مین یہاں سے ان کا جو C1 4 ہو جائیں گی, C2 ہو جائیں گی, اور پھر C3 اور مور دین ہائر دین C3 اور کتنی ہو جائیں گی, اور 12 سپوز. تو یہاں پر اگر آپ دیکھیں تو یہ ہم نے اس کی پرسنٹیج یعنی 100% ٹوٹل 100% میں ہم نے ہر ایک کو پرسنٹیج دی ہے. اور ٹوٹل ہماری جو ان ہے وچ ایکچولی ان مطلب کا یہ ہے کہ ٹوٹل نمبر آف کویشچن ہمارے کتنے, یہ 60 اور پرسنٹیج اس کی 100 ہے. تو اس 30 آؤٹ آف 100 اگر 30 ہیں تو آؤٹ آف 60 کتنی ہوں گی 20 ایم سی کیوز. تو یہاں سے آپ اگر 60 ایم سی کیوز کا پیپر ہے تو اس میں سے جو چیپٹر 5 ہے اس کی 7 ہے, چیپٹر 4 کی 10 ہے, چیپٹر 3 کی 10 ہے, چیپٹر 2 کی 13 ہے, اینڈ چیپٹر 1 کی 20 ہے. یا اگر ایک ہی چیپٹر میں بنا رہے ہیں, منتھلی ٹیسٹ ہے اس طرح, تو اس کو آپ آبجیکٹو 1 2 3 ہر ایک آبجیکٹو جو چونکہ ہم نے اس پر بھی ڈیٹیل سے بات کی تھی کہ جب بھی ایک ٹیچر کو لیکچر دینا چاہیے تو سٹارٹ میں اس کو اپنے آبجیکٹو جو ہے یہ بنانے چاہیے, اینڈ ہاؤ وی کین کنسٹرکٹ the objective, the learning outcome of the cognitive domain, the affective domain and the practical کے جو psychomotor domain ہے. تو آلریڈی ہم اس پر کافی سیشنز لے چکے ہیں. تو یہ جو ہے آبجیکٹوز ایک پہلے دے رہے تھے تو اسٹوڈنٹس کی بھی پتا ہوتا ہے کہ بھئی ہم نے کیا کیا چیز ہے, اور یہ چیز جو ہے بلو پرنٹ یہ اسٹوڈنٹ کے ساتھ شیئر کیا جاتا ہے. تو پھر وہ کیا کرتے ہیں, آبجیکٹو پہ جاتی ہے اور اسی کے مطابق جو ہے اسی کو اسٹڈی کرتے ہیں. اچھا تو پھر کیا ہوگا یہاں پہ آبجیکٹو 1 سے 20 ایم سی کیوز, آبجیکٹو 2 سے 13 ایم سی کیوز, 10 ایم سی کیوز, 10 اینڈ 7. اب یہ جو بتانے کے بعد کیا ہوگا کہ نہ صرف یہ کہ آپ نے ایک آبجیکٹو 1 کے چیپٹر 1 کے نمبر اب آپ ایم سی کیوز دی ہیں, بلکہ اس کی جو ڈیفیکلٹی لیول بھی آپ نے بتا دی ہیں. تو اس سے ہوگا کیا کہ ٹو ڈیفیکلٹ بھی نہیں ہوگا, ٹو ایزی بھی نہیں ہوگا, کنسٹرکٹ انڈر ریپرزنٹیشن بھی نہیں ہوگا, اور ایکچوئل جو ہے ہر ایک بندی کے لیے جو سکور آئے گا وہ ایکچولی ایکچوئل سکور ہوگا. اور اس میں ہوگا اب پرابلم کیا ہے کہ ایک چیز جو یہاں پر بلو پرنٹ جو ہے نہیں کر سکتی وہ کیا ہے,
اور اس کی ٹائپ آف آئٹم جو ہے ایناٹمی جو اسٹرکچر ڈیفیکٹ ہے یہ بلو پرنٹ میں نہیں, یہ صرف کنٹینٹ کے لیے یہ بیسٹ ہے. صحیح ہے, جو کنسٹرکٹ انڈر ریپرزینٹیشن کے لیے یہ اس میں, اور کچھ جو ہیں یہ اس میں ارریلیونٹ کے لیے بھی صحیح, ارریلیونٹ جو ہے اس کے میں بھی یہ ہے. لیکن موسٹلی جو ہے کہ ہم کیا کر سکتے ہیں, کچھ چیزیں ایسی ہوتی ہیں جو ہم انکنٹرول ہوتے ہیں, جو آلریڈی ہم نے ڈسکس کیا. سپوز دس از دا روڈ میمورائزیشن ہے, لیکن کچھ چیزیں جو ہم کنٹرول کر سکتے ہیں, دس از ایکچولی دا lacking and absence of the structural defects, and as well as the too difficult or too easy or that inadequate representation from the curriculum. تو یہاں سے پھر چار جو ہے C1 کی ہوں گی, چار C2 کی ہوں گی, اینڈ 12 مور دین C3 اور ہائر دین C3, تو یہ ٹوٹل 20 MCQs ہو جائیں گے. پھر اس کے 13 ہو جائیں گے, پھر اس کے 10, پھر اس کے 10, پھر اس کے 7. سو ٹوٹل MCQs جو ہیں یہ 60 ہو جائیں گے. ان میں سے جو ایزی کوشچن ہوں گے دیٹ ول بی 14 کوشچن ہو جائیں گے. اس میں سے جو ایوریج کوشچن ہو جائیں گے وہ 15 ہو جائیں گے, اور جو ڈیفیکلٹ ہے وہ 31 ہو جائیں گے. یہاں سے ایک اگر آپ کر لے نمبر سے, اٹ مین کہ جو ایوریج جو مشکل MCQs ہوتے ہیں یہ جو ہیں they are the double of the easy and average. اٹ مین کہ آپ اگر دونوں کو جو ایزی اینڈ ایوریج کو کمبائن کرو so that will be equal to دو. تو یہ لیکن یہ نہیں ہے, یہ آپ پر ڈیپینڈ کرتی ہیں. آپ equal 33 33 33 یعنی 20 20 20 پہ دے سکتے ہیں, اس میں کوئی ایسی بات نہیں ہے, ہارڈ اینڈ فاسٹ رول نہیں ہے کہ the difficult should be the double of the the combined form of the easy and average should be equal to the difficult alone. میں خود جو ہے یہاں پر اس کو اس طرح سجیسٹ کروں گا کہ the number of question in the knowledge comprehension and application that should be equal if you are teaching to the students of initial years, that is the first year, second year and third year. اور اگر اب یو آر ٹیچنگ ٹو دا فائنل ایئر اسٹوڈنٹس, آبویسلی پھر جو ہے اس طرح جو ڈیفیکلٹ کوشچن کی تعداد جو ہے تھوڑی سی زیادہ ہونی چاہیے. اوور آل جو ہے اوور آل اگر اس میں ڈیفیکلٹ تھوڑا سا زیادہ ہو تو زیادہ بہتر رہے گا, ٹیسٹ کی کوالٹی برقرار رہے گی. لیکن یہ جو اس طرح کے بلو پرنٹ اگر آپ MCQs کا بنائیں گے تو دیٹ بہت ساری جو اس میں یہ 45 چیزیں ہیں دیٹ ول بی کورڈ. اچھا یہاں پر جو ہے ایوائڈ کنٹینٹ انڈر ریپرزینٹیشن, یہ جو ہے یہ بلو پرنٹ کیا کرتی ہیں, یہ اسی میں ہمارے ہیلپ کریں گے کہ when we are trying to avoid the content under representation. تو یہ ایک یونیورسٹی آف کالگریج جو ہے اس کی ایک ایگزامپل ہے about that blueprint of the regional course at a university. اور اس میں اگر آپ یہ ہم دیکھیں تو ڈفرنٹ ٹاپکس ہے, صحیح ہے, جیسے انکنٹیننس ہے, ڈسیوریا ہے, پولی یوریا ہے, ہیمیچوریا ہے, تو الکلوزس, ایڈوسس, ہائپوکلیمیا ہے, ہائپرکلیمیا ہے, تو ہائپونیٹریمیا, یہ ڈفرنٹ ٹاپک ہے which are related to the renal kidney related ہے. اور پھر اس کا انہوں نے امپیکٹ دیا گیا ہے کہ اس کا ٹوٹل کورس کے مطابق اس کا امپیکٹ کتنا ہے. تو امپیکٹ اس نے 2-3 آؤٹ آف جو ہے یہ دی ہے, اور پھر جو ہے فریکوینسی بھی انہوں نے دی ہے, اور پھر انہوں نے اس کی جو کنٹینٹ یعنی MCQs کتنی ہوں گی, اس MCQs کی تعداد کتنی ہوگی, تو اس میں پھر انہوں نے ہر ایک کی دی ہے. ٹوٹل MCQs جو ہیں اس کی 80 ہے, اور پھر انہوں نے اس کی ویٹیج بھی دی ہے, اٹ مین پرسنٹیج کی, اور نمبر آف آئٹم جو انہوں نے پھر یہاں دیے کہ ہر ایک کی کتنی ہوں گی. یہاں سے اگر آپ دیکھیں تو انہوں نے سپوز 60 MCQs انہوں نے دینی ہے. آپ اسی پر ایمفیسس کریں کہ اگر سپوز دس از دا ہائپر نیٹریمیا ہے سپوز, تو اس کی ٹوٹل MCQs میں سے جو آئٹم ہوں گے دیٹ ول بی 1.5, یا وی کین سے دیٹ کہ دیٹ ول بی 1 کویسچن, ون کویسچن کے ساتھ آپ 2 کویسچن بھی کر سکتے ہیں. تو اس میں ڈائگنوسس کی کتنی ہوں گی, انویسٹیگیشن کی کویسچن کتنے ہوں گے, ٹریٹمنٹ کی کتنی ہوں گی, اور بیسک سائنس کی کتنی ہوں گی. تو یہاں سے اگر آپ دیکھیں انہوں نے 1.5 جو ہے 2 کنسیڈر کیا ہے. ایک کویسچن ڈائگنوسس کا ہوگا, ہائپرنیٹریمیا کی جو ڈائگنوسس ہے, اور ایک ان کی بیسک سائنس یعنی بیسک نالج یا کمپریہنشن جو اس کے بارے میں ہوگا. اسی طرح جو ہے اگر آپ دیکھیں نیکسٹ جو ہائپونیٹریمیا ہے
वहां पर भी उन्होंने दी है 4.5, विच सिंपल मीन आप 4 भी ले सकते हैं या 5 भी ले सकते हैं। उन्होंने यहाँ पर जो है उसको 4 क्वेश्चन दी हैं, उनमें से 2 क्वेश्चन जो हाइपोनेट्रीमिया है ये उसकी हैं, डायग्नोसिस के हैं, इन्वेस्टिगेशन एक भी नहीं है, और ट्रीटमेंट एक है, और बेसिक साइंसेज में एक है। तो हर एक की अगर आप देखिए कुछ न कुछ जितने भी ऑब्जेक्टिव जितने भी टॉपिक हैं, सबको उन्होंने रीनल कोर्स का जितना भी रीनल सेक्शन यूनिट है, ये इन सबको कुछ ना कुछ जो न सिर्फ उनकी आइटम्स बयान की हैं, बल्कि उस आइटम के फिर कि कहाँ कहाँ से आएंगे, ये इन्वेस्टिगेशन से आएंगे, डिफरेंशियल डायग्नोसिस से आएंगे, मैनेजमेंट से आएंगे, उसकी पैथोफिजियोलॉजी या जो मैकेनिज्म है, बेसिक साइंस है, फिजियोलॉजी है, एनाटमी है, उससे आएंगे। तो ये जो है टोटल क्वेश्चन जो है ये 60 हो गए, और 60 में से डायग्नोसिस क्वेश्चन के 34 होंगे, इन्वेस्टिगेशन के 6 होंगे, मैनेजमेंट की जो है 12 होंगे, एंड बेसिक साइंसेस की 8 होंगे। अब ये क्या है, ये एक दिस इज एग्जांपल ऑफ द ब्लूप्रिंट अगेन, बट अगेन यहाँ पर क्या है, देयर इज नो कंसेप्ट ऑफ द इजी, डिफिकल्ट एंड दैट। वो जो है वो फिर एज अ टीचर खुद डिसाइड करता है कि जो 34 डायग्नोसिस है, इसमें से मैंने कुछ इजी देने हैं, कुछ एवरेज देने, कुछ डिफिकल्ट देने हैं, इसी तरह इन्वेस्टिगेशन में भी, ट्रीटमेंट में भी, बेसिक साइंसेज में भी। कहने का मतलब सिर्फ ये है कि अंडर रिप्रेजेंटेशन ना हो, और इस तरह जो है इररिलेवेंस वेरिएंस जो है ये भी उसमें ना हो। सही है, तो ये एक अनदर एग्जांपल है कि किस तरह जो है हम दे सकते हैं कि सपोज दिस इज टीम 1, टीम 2, टीम 3 एंड टीम 4, और उसकी जो है नंबर ऑफ दिस इज द परसेंटेज 23% इसके होंगे, 22% इसके, 27 इसके, 30 इसके होंगे। और फिर उसमें जो क्वेश्चन टोटल जो है ये 21 क्वेश्चन है, उसमें से एप्लीकेशन या वी कैन से दैट C3 की 9 होंगे, अंडरस्टैंडिंग की 8 होंगी, एंड नॉलेज की जो है 4 होंगे। हर एक के साथ उन्होंने नंबर्स लेके हैं, और उन्होंने जो ए टाइप है, डिफरेंट टाइप्स उन्होंने यूज की हैं। जो ए टाइप है, जो ऑलरेडी हमने कहा कि ए टाइप से मुराद क्या है कि स्पेसिफिक एक आइटम है और इसकी 4 ऑप्शन है, सही है। सो दैट विल बी ए टाइप। कम्प्लेक्स टाइप कि जिसमें से उसके हम एक्सटेंडेड टाइप MCQ भी कहते हैं उसको, तो उसकी चूंकि वो थोड़ी सी एक सोचना और यूनिटी उसमें ज़्यादा होती हैं, तो उसने हर एक को उसकी कम्प्लेक्सिटी के बेस पर टाइम ज़्यादा दिया है। तो ये कम्प्लेक्स टाइप और ए टाइप MCQ टेस्ट हैं, और उन्होंने दोनों के लिए अलग अलग टाइम दिए हैं, और हर एक के लिए उन्होंने नॉलेज के कितने क्वेश्चन होंगे, अंडरस्टैंडिंग के क्वेश्चन होंगे, एप्लीकेशन के कितने होंगे, थीम 1 में से नॉलेज के कितने होंगे, अंडरस्टैंडिंग कितने, एप्लीकेशन के कितने होंगे। इससे मुराद ये है, ये यहाँ पर थोड़ा सा मैं बता दूं कि नॉलेज से मुराद C1 है, C2 जो है ये कम्प्रहेंशन है, अंडरस्टैंडिंग है, एंड एप्लीकेशन जो ये C3 है, या वी कैन से दैट कि ये थोड़ी सी बेसिक स्टार्टिंग लेवल ऑफ लर्निंग है, ये थोड़ी सी हायर है, और ये पे उससे भी हायर है, सही है। सो जितनी भी वेनिटीज आते हैं, डायग्नोसिस आ जाते हैं, ट्रीटमेंट आ जाती हैं, डिफरेंशियल डायग्नोसिस आ जाती हैं, रिहेबिलिटेशन आ जाती हैं, तो ये सारे के सारे एप्लीकेशन में आते हैं। और यहाँ से अगर आप देखें एज कम्पेयर टू दीज द नॉलेज एंड अंडरस्टैंडिंग, इसकी परसेंटेज ज्यादा है, जो होनी चाहिए थोड़ी सी। अगेन दिस इज नॉट द हार्ड एंड फास्ट रूल, लेकिन ओवरऑल जो है इट शुड बी मोर देन द जनरली द नॉलेज एंड द C1 एंड C2। तो अगर आप इस कॉलम के काउंट करें तो स्टूडेंट्स कैन बी कि उनको थोड़े से 25% C1 क्वेश्चन होंगे, 35% जो है C2 की होंगी, एंड C3 जो है दैट विल बी द 40% या 4, 8, 9। फिर आप हर एक टीम के अंदर भी बता सकते हैं कि एक टीम की इजी कितनी होंगी, एवरेज कितनी होंगी, मुश्किल कितनी होंगी। जितनी लेवल ऑफ लर्निंग बढ़ती है उतनी डिफिकल्टी भी बढ़ती है। तो इसलिए हम कह सकते हैं कि इजी से मुराद ये है कि जब हम इजी की देयर शुड बी इजी क्विज, इट मीन C1। एवरेज से मुराद ये कि देयर शुड बी C2, एंड जो डिफिकल्ट से मुराद ये है कि देयर शुड बी C3 एज वेल। तो अगर आप सिंपल C1 दे दे तब भी जो है सही तरीके से असेसमेंट और इवैल्यूएशन नहीं होगी,
اور اگر ہم سمپل C2 دے دے تو بھی صحیح طریقے سے نہیں ہوگی, اور C3 تو آبویسلی وہاں سے پھر اسٹوڈنٹس کو پاسنگ مارکس جو ہے جو انہوں نے ٹارگیٹ رکھا ہے کہ اس سے زیادہ لیں گے تو آپ پاس ہوں گے, تو بہت کم اسٹوڈنٹس they will achieve that score. So this is one of the exam and management, how we can deal with these type of um, pathologies which we have discussed. The broad two classification of pathologies, one was the construct under representation and the other was the construct irrelevant variance. This is another example, which is the blueprint ka MCQ ki the MBBS phase 2 preliminary examination blueprint for the theory paper 1, general pathology, hematology and the clinical pathology. यहाँ पर उन्होंने टॉपिक जितने लिखे हैं कि दिस इज द हेमेटोलॉजी, इंफ्लेमेशन एंड रिपेयर है, न्यूप्लेजिया है एंड ऑल दैट, सही. और उसमें से फिर लैंग उन्होंने, चूंकि यहाँ पर इस पेपर में उन्होंने अदर क्वेश्चन भी दी हैं, तो हम उसकी तरफ नहीं जाएंगे कि उसमें से लॉन्ग क्वेश्चन कितने होंगे, शॉर्ट ऐसे क्वेश्चन के होंगे, शॉर्ट आंसर कितने होंगे. एमसीक्यू की तरफ आते हैं, तो यहाँ पर एमसीक्यू उन्होंने हर एक के सामने लिखे हैं कि 4 लेकिन यहाँ पर नहीं है. इट मीन स्टूडेंट हैव टू प्रिपेयर अकॉर्डिंग टू द ब्लूप्रिंट के बेस. सो इम्यूनोपैथोलॉजी जो है इसकी कोई एमसीक्यूज नहीं होंगी, लेकिन उसमें से शॉर्ट ऐसे शॉर्ट आंसर उसके होंगे. उन्होंने मार्क्स भी बता दिए हैं कि हर एक के कितने कितने मार्क्स होंगे, तो इसी के मुताबिक स्टूडेंट ने प्रिपरेशन करनी है कि हेमाटोलॉजी से एंड इंफ्लेमेशन रिपेयर से एक एक लाइन ऐसे क्वेश्चन आएगा, तो इन दोनों को इसी के मुताबिक प्रिपरेशन करेंगे. और इसी तरह जो है एमसीक्यूज अगर किसी के नहीं है तो उसकी एमसीक्यूज, क्योंकि लॉन्ग इस क्वेश्चन और एमसीक्यू की जो प्रिपरेशन स्टडी अप्रोच है ये बहुत डिफरेंट है. सो दैट्स वाई ये जो ब्लूप्रिंट है ये स्टूडेंट्स के लिए भी है, और कि किस तरह उसको हेल्प करेंगे. अच्छा, इन द नेक्स्ट सेशन, इस तरह आज नहीं बल्कि नेक्स्ट वीक जो हमारा सेशन होगा, इसमें इंशाल्लाह हम स्टडी गाइड पर भी बात करेंगे. आस्पिक के साथ स्टडी गाइड क्या है. स्टडी गाइड में भी यही होता है कि स्टूडेंट के लिए बहुत सारे इंफॉर्मेशन ऐसे होते हैं जो इनको आगे इस पूरी सेमेस्टर में, पूरी ईयर में उनकी हेल्प करते हैं. तो क्या क्या कंटेंट उसमें होने चाहिए और क्या क्या होने इसमें होंगे. तो इस तरह ये जो ब्लूप्रिंट है ये भी स्टूडेंट की गाइडेंस के लिए है कि जब वो टेस्ट प्रिपरेशन के लिए जाते हैं तो इसी ब्लूप्रिंट के मुताबिक अगर प्रिपरेशन करेंगे, सो दे विल अचीव गुड मार्क्स. और ये सब के लिए एक जैसा होता है तमाम स्टूडेंट्स के लिए. सो ये 100 टोटल जो मार्क्स है ये 100 है, और ये उसके टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चन है कि 2 क्वेश्चंस यहाँ पर होंगी, 8 होंगी, 5 होंगे और इस तरह. तो ये जो है blueprint, this is one of the best approach to manage and to treat those pathology जो हमने अभी डिस्कस की हैं.